अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कब तक न्यूज़। कब तक न्यूज़ देखने वालों को सलाम शाह का सलाम। हमारे साथ हमारे रिहाइश गाह पर इस वक्त वारसी नेशनल प्रेस क्लब के सदर मौजूद हैं और वहाँ पे हमारे रिहाइश गाह पे आए हैं। हम उनसे ये पूछते हैं कि नेशनल क्लब की सूरत हाल के बारे में आप कुछ बताएंगे, क्योंकि वहाँ सन्नाटा बहुत रहता है, लोग आते नहीं हैं। कुछ लोग जो ना उस पर एतराज़ भी कर रहे हैं, कुछ कुछ जो ना सियासतबाजी भी कर रहे हैं। इसके बारे में हम पूछते हैं अफजल वारसी साहब से कि इसके बारे में क्या कहते हैं आप? जी सर। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया। और हमेशा की तरह मैं कब तक न्यूज़ के सलाम शाह को मेरा सलाम हो। आपने ये हौसला और हिम्मत बख्शा है। आपने तमाम साफ़ी बरदरी की तर्जुमानी करते हुए ये सवाल किया है कि नेशनल प्रेस क्लब की इस वक्त मौजूदा जो सूरत हाल है, असल में बात यह है कि मैं गुज़श्ता इंटरव्यूज़ में भी ये बात कह चुका हूँ कि नेशनल प्रेस क्लब की जो सूरत हाल है उसकी वजूहात जो है, वो बिल्डिंग, वो जगह जो है, वो पुराना मशरिक सेंटर है। और एनपीटी ट्रस्ट जब से क़याम अमल में आया तो एनपीटी का और के इलेक्ट्रिक का और वाटर बोर्ड का आपस में तनाज़ा है। और पुराने मशरिक सेंटर, जब मशरिक अखबार जब सेल आउट हुआ, उसके बाद से ये मामलात जो है बिल्डिंग के और जो उस वक्त की इंतज़ामिया थी, अखबारात के जो मुलाजमीन थे, उनके केसेस जो है वो हाई कोर्ट में चल रहे हैं। तो उस बिना पर ये बिल्डिंग में बिजली का बहरान पैदा हुआ। बिजली 15 सालों से इस नेशनल प्रेस क्लब में नहीं है और पानी की भी टैक्सेस चढ़े हुए हैं। यानी 62 लाख रुपए का बिजली का बिल है और 12 लाख रुपए का वाटर टैक्स है। अच्छा, ये बताइएगा बिजली का बिल जो है ये चढ़ाया किसने और कैसे चढ़ा ये बिजली का बिल? ये असल में चूँकि 15 साल पहले जो लोग थे उस दौर में, ये जब मशीनें यहाँ लगी हुई थी और कुछ टेक्निकल फॉल्ट भी है, उसके अभाम है ये कि इलेक्ट्रिक का जो ये बिल है, उस वक्त शायद ये कराची इलेक्ट्रिक सप्लाई कॉरपोरेशन हुआ करती थी, वो भी सरकारी इदारा था और ये एनपीटी भी सरकारी इदारा है। तो इनके आपस में बहुत सारे सरकारी इदारों पर जो है कि इलेक्ट्रिक के या वापडा के या हेस्को के या जो भी कॉरपोरेशंस हैं इलेक्ट्रिक की, तो उनके सरकारी इदारों पर वाजिबात रहते हैं। तो उसी वजह से नेशनल प्रेस क्लब चूँकि नेशनल प्रेस ट्रस्ट की बिल्डिंग में वाक़ है, तो इस वजह से वहाँ बिजली का ये मामला है। और हमने मुतअद्दिद बार जो है वो हुकूमत को, नुमाइंदों को ये दरख्वास्तें दी है कि नेशनल प्रेस क्लब के लिए फ़ंड्स मुहैया किए जाएँ, या सिंध हुकूमत, वफाक जो है, चूँकि वफाक का इदारा है, तो सूबा सिंध में ये वाक़ है ये बिल्डिंग कराची में, तो वफाक चाहे तो इस मामले को देख सकती है। और गवर्नर साहब चाहें, जो कि सहाफ़ियों के लिए बहुत नरम गोशा रखते हैं, हमारी वज़ारत इत्तलात व नशरियात जो है वो अगर चाहे तो ये बिजली का बिल हो सकता है। इसमें कुछ उन्होंने स्कीम्स भी दी थी कि आप इतने बिल जमा करा दें तो पिछला मीटर बहाल हो जाएंगे। इसी तरीके से अगर चाहे तो गवर्नमेंट के जो भी ऑफिशल्स हैं, जो इदारे बने हुए हैं कि इलेक्ट्रिक के साथ जो मामलात करते हैं, वो चाहें तो ये मामला हल हो सकता है। और ख़ुद नेशनल प्रेस ट्रस्ट चाहे, अगर नेशनल प्रेस ट्रस्ट चाहे तो ये बिल्डिंग जो है, ये नेशनल प्रेस क्लब चूँकि एक रजिस्टर्ड इदारा है और ये इसके तमाम इंतज़ामी मामलात जो है वो नेशनल प्रेस क्लब के हवाले कर दिए जाएँ। क्योंकि बहुत सारे, अब आप देख रहे हैं कि जो और गवर्नमेंट के इदारों की जो जगह जो रेंट बेसिस पे दी गई हैं, जिसमें औकाफ़ की जगह हैं, अब सुन रहे हैं कि वहाँ नीलामी के तौर पर जो है, जो पुराना तरीक़ेकार था, बहुत मिनिमम किराए हुआ करते थे, तो अब उनके किराए जो है वो बाकायदा नीलामी के ज़रिए जो है वो बढ़ाए जाएंगे। तो इस तरीके से नेशनल प्रेस क्लब की इंतज़ामिया के साथ नेशनल प्रेस ट्रस्ट की को चाहिए कि वो इनके साथ बैठ के मुज़ाकरात करे और इन मामलात को टेबल के ऊपर जो है वो बैठ के हल किया जा सकता है कि इस पूरी बिल्डिंग का कंट्रोल जो है, उसकी ज़ामिन जो है वो नेशनल प्रेस क्लब अगर बन जाए, तो क्योंकि ये एक साफ़ियों का मरकज़ है और ये ट्रस्ट जो है ये साफ़ियों की फ़लाह व बहबूद के लिए बनाया गया था, तो हम चाहेंगे
کہ ہم حکومت کو اپنا پچھلا ورک جو ہم نے گزشتہ چند سالوں میں کیا ہے اس کی بنا پر جو ہے یہ بیٹھ کر ہم مذاکرات کریں تو اس کا حل نکل سکتا ہے کہ ایک بہت بہترین ادارہ بن سکتا ہے. جو ہمارے پاس پوٹینشیل ہے یا جو ہماری سوچ ہے وہ یہ ہے کہ ہم یہاں پر صحافیوں کے لیے باقاعدہ جو ہے ایک انسٹیٹیوشن بنائے جائیں. جیسے آج کل آپ دیکھ رہے ہو کہ جو پرانی صحافت تھی، ہمارے جو اخبارات تھے، رسائل تھے، وہ بند ہوتے جا رہے ہیں. اس کی جگہ جو ہے الیکٹرانک میڈیا نے لی، اس کے بعد ڈیجیٹل اور سوشل میڈیا لے چکے ہیں. اور اب آپ دیکھ لیں اخبارات سے زیادہ اس وقت جو پبلک اوپینین جو ہے وہ یوٹیوبرز بنا رہے ہیں یا سوشل میڈیا بناتا ہے. تو اسی طریقے سے حکومت کو چاہیے کہ وہ نیشنل پریس کلب کی ٹیم کو، جس میں سینئر موسٹ صحافی، تجربہ کار صحافی موجود ہیں، جو کہ چلتی پھرتی لائبریری ہے، انسائکلوپیڈیا ہے، وہ چاہیں تو جو ہمارے جونیئر جو لوگ ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ یوٹیوب کے اور سوشل میڈیا کے آنے کے بعد سے سائبر کرائمز بڑھ گئے ہیں. بہت ساری خبریں جن کی کوئی وقت اور ویلیو نہیں ہے، ایک دوسرے کو الزام تراشیاں کرنا، ایک دوسرے کی عزتوں کو اچھالنے کا اسباب بنتے جا رہے ہیں. تو ان لوگوں کو صحیح جو صحافتی تربیت ہے، جو کہ سب سے پہلے ہمارے اداروں کا کام ہے، اس کے بعد اداروں کے بعد جیسے وکلا ڈگری لے کر آتے ہیں LLB کی، یا ڈاکٹر حضرات ڈاکٹر کی ڈگری لے کر آتے ہیں، تو پھر ان کو کسی نہ کسی انسٹیٹیوشن کے ساتھ رہ کے تجربات حاصل کرنے کے بعد پریکٹس میں لایا جاتا ہے ان لوگوں کو. تو اسی طریقے سے وہ صحافی حضرات جو ہے، جو نئے جو جونیئر صحافی ہیں، جن کے پاس ڈگری ہے لیکن ان کے پاس تجربہ اور دیگر چیزیں نہیں ہیں، تو ان کی باقاعدہ ایک تربیت کی جائے. وہاں نیشنل پریس کلب کے پاس یہ پوٹینشیل موجود ہے. اس کے علاوہ ہم نے یہ ریکویسٹ کی ہوئی ہے کہ ڈیجیٹل لائبریری ہمارے پاس ہونی چاہیے. آپ کے چلو کاغذی دور ختم ہو گیا، جیسے پرنٹ میڈیا کا دور ختم ہو رہا ہے، اسی طریقے سے آج کل ساری چیزیں جو ہے وہ ڈیجیٹلی موجود ہیں. صرف 2 کمپیوٹر لگے ہوں، نیٹ ہو، باقاعدہ بجلی ہو، ایک سسٹم بنا ہوا ہونا چاہیے تاکہ اخبارات، جرائد اور دوسری چیزیں بھی بیٹھ کے ہم وہاں ان کو کنٹرول کر سکیں، سمجھا سکیں لوگوں کو. اس کے علاوہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک خوبصورت بہترین قسم کا آڈیٹوریم ہونا چاہیے جہاں 150 سے 200 لوگوں کی کیپیسٹی ہو، جہاں ہم مختلف سیمینارز، اویئرنیس کے پروگرام ہم کریں، پاکستان کو درپیش چیلنجز کی بات کریں، پاکستان کے اندر جو سیاسی فائنینشلی جو مسائل ہیں ان کو، عوامی مسائل کو بیٹھ کے اجاگر کریں. ہم تھنک ٹینکس کو بلا کر وہاں پر ہم ایک پبلک اوپینین یا حکومت کو جو رائے دینی ہو، جو ہمارے اداروں کو رائے دینی ہو، تو وہ وہاں، کیونکہ صحافی جو ہے وہ پورے قوم کا ایک مغز ہیں، وہ راہ ترتیب دے سکتے ہیں، وہ پبلک کا اوپینین چینج کر سکتے ہیں، وہ پبلک کی ڈیمانڈز جو ہے وہ حکومت تک پہنچا سکتے ہیں. ہم ایک بیچ میں جو ہے ایک یہ سمجھ لیں کہ ایک کوارڈینیشن کا کام کر سکتے ہیں. ایک نیشن اور قوم کے درمیان میں، عوام اور حکومت کے درمیان میں ہم ایک کوارڈینیٹر کا کام کرتے ہیں، جو ہم ایک دوسرے کی بات ایک دوسرے کو سمجھانا. اصل مسئلہ یہ کہ کہا کچھ کہا جاتا ہے، بتایا کچھ جاتا ہے، سمجھا کچھ جاتا ہے اور عمل کچھ ہو رہا ہوتا ہے. اس لیے وہ ابہام جو ہے وہ ہماری قوم سے، ہمارے لوگوں سے اس کو ختم کرنا ہے، اور ایک پیور جو ہماری سوچ ہے وہ ہم نے واضح رکھنی ہے. چونکہ ہم ایک نظریاتی ملک ہیں، ہم اپنا عالمی ایک مقام بنانا چاہتے ہیں، جو کہ ہمارے صحافتی ادارے جو ہے اس کو ابھی تک نہیں کر پا رہے ہیں. تو اسی طریقے سے یہ تو ہمارے ساری چیزیں ہمارے ذہن میں موجود ہے، لیکن ہمارے پاس وہ وسائل نہیں ہیں. وہ وسائل ہمیں حکومت مہیا کرے. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ جتنے بھی پریس کلبز ہیں ان کو حکومتی سرپرستی میں ان کی جگہیں اور ان کے جو بھی لوازمات ہے وہ حکومت کو چاہیے کہ وہ فیسیلیٹیٹ کریں اپنے صحافی برادری کو. اور یقین کیجیے، میں متعدد پچھلے دفعہ بھی آپ کے میں نے چینل پہ یہ بات کی تھی کہ اس ملک کو جس شخص نے بنایا وہ قانون دان بھی تھا، سیاست دان بھی تھا، اور وہ صحافی بھی تھے. اور انہوں نے صحافت کے زور پر جو ہے اپنا مقدمہ، عوامی مقدمہ، انگریزوں کی عدالت میں، ہندوؤں کی عدالت میں رکھا، اور سیاست کے ذریعے انہوں نے یہ ملک حاصل کیا بغیر جنگ کی. 7 سالہ جد و جہد ٹوٹل اگر دیکھا جائے. نظریہ پاکستان کی جو قرارداد لاہور جو ہے 1940 میں پیش کی گئی اور 1947 میں قیام پاکستان عمل میں آیا. تو وہ 7 سال میں جو انہوں نے اپنی سیاست سے، اپنی تدبر سے اور اپنی صحافت سے جو ہے اس ملک کو، عوام کو تحفہ پیش کیا. لیکن ہمیں چونکہ اس کو ایک صحافی نے اس ملک کو بنایا ہے،
تو ایک صحافی ہی اس ملک کو بچا سکتا ہے، اور جو ہماری قوم تقسیم ہے، ہماری برادری بھی تقسیم ہے، صحافی برادری، اس کو بھی ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کیا جا سکتا ہے۔ یہ ہماری سوچ ہے، یہ نیشنل پریس کلب کی سوچ ہے۔ یہ نیشنل پریس کلب یہ سارے پوٹینشیل رکھتا ہے، نظریہ رکھتا ہے، لیکن اس کے لیے ہمیں وہ سہولت درکار ہے جو ہماری سندھ گورنمنٹ جو ہے، وفاق جو ہے، دوسرے پریس کلبس کو مہیا کرتی ہے۔ ہمارے ساتھی افضل وارثی صاحب نیشنل پریس کلب کے صدر موجود تھے، جن سے ہم نے جو نیشنل پریس کلب کی صورتحال پوچھا۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ اگر وفاقی اور گورنمنٹ ہماری بجلی کو بحال کرا دیے جائے نیشنل پریس کلب کو، تو ہمارا نیشنل پریس کلب اسی نوعیت پہ پہنچ سکتا ہے، کیونکہ ابھی حکومت سے اپیل کرتے ہیں، انہوں نے پہلے بھی اپیل کر چکے ہیں کہ ابھی تک اس پہ کوئی لائے عمل نہیں بنایا جا سکا۔